میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے کال اور فیل میں فرق نہیں ہونا چاہیے. ہمارے جتنے بھی پولیٹیکل لیڈران ہیں, ساری پولیٹیکل پارٹیز, ساری انٹرنیشنل دنیا کو دکھانے کے لیے تو دیوالی, ہولی, یہ وہ ہر پروگرام میں چلی جاتی ہے, مگر کم سے کم ان کو پریکٹیکلی کام کرنا پڑے گا. میں نے جب ریزولیوشن اسمبلی میں دیا تھا کہ دیوالی کے دن یا ہولی کے دن ایک دن نیشنل ہالیڈے ہونا چاہیے, جیسے دنیا میں ہے. دنیا میں عید کا بھی ایک ہی دن چھٹی ہے, انڈیا کے اندر عید کی بھی چھٹی ہے, دس محرم کی بھی چھٹی ہے, دیوالی کی بھی چھٹی ہے, ہولی کی چھٹی ہے. وہ نہیں انڈیا میں کہ دیوالی کی ہے اور محرم کی نہیں ہے. ہم ڈر جاتے ہیں. فورسڈ کنورژن کے کیسز اتنے ہوتے رہے. نیشنل اسمبلی میں تو اس کے اوپر لیجسلیشن نہیں ہوئی. ہندو میرج ایکٹ بل مجھے کس طریقے سے میں نے پاس کرایا, اس میں بھی جو فورسڈ کنورژن کی جو کلاس تھی وہ کاٹ دی گئی. مگر سندھ نے جب کیا یونانیوسلی پاس, تو بھی انہیں ریلیجیس پولیٹیکل تنظیموں کے پریشر کے اوپر وہ یونانیوسلی پاس بل جو ہے چند لوگوں کے کہنے کے اوپر واپس لیا گیا. آج جو اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ پارٹیوں کے نمائندے ہیں, نان مسلم کمیونٹی کے نمائندے نہیں ہیں. اگر ہمیں کسی چیز میں رکاوٹ ہے, ہمیں کوئی پرابلم آ رہی ہے, ہمیں ہمارا حق نہیں مل رہا, تو پھر ہم سڑکوں پہ آئیں گے یا ہم کوئی احتجاج کریں گے. تو اگر نہیں ہے تو اس کا مطلب 100% سیکورٹی ہے. دیکھیں اس میں سب سے زیادہ تو آپ یہ دیکھیں کہ مساجد کو ٹارگیٹ کرتے ہیں وہ, ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ چرچز کی طرف آتے ہیں. تو اگر ہم اس چیز کو دیکھیں تو مسلم کمیونٹی کے اگینسٹ اگر ہمیں دیکھا جائے تو ہمارے تو شاید 5% اٹیک کر رہے ہیں وہ.